बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 2 सितंबर बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। दो हुकूमती वज़रा की जानिब से, वज़ीर कानून की जानिब से और साथ राना सनाउल्लाह की जानिब से एक बात की वजाहत की गई है और तस्दीक की गई है कि चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से उनकी एक्सटेंशन का जो मामला है उसको बंद कर देना चाहिए, वो चैप्टर क्लोज़ कर दें चूँकि हमारे पास नंबर पूरे नहीं हैं। साथ उनकी जानिब से चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की वज़ीर कानून और अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान से मुलाकात और इस बाबत जो अपनी एक्सटेंशन से मुतल्लिक जो उन्होंने मना किया है उसकी बाबत भी बात की गई है, जो इंतहाई अहम है और चीज़ें कहीं ना कहीं डिस्कस हो रही थी, जिसकी बाबत आज वफाकी हुकूमत को खुल के इस बात का इजहार करना पड़ा है कि कोई आइनी तरमीम ऐसी नहीं हो रही एक्सटेंशन के हवाले से, क्योंकि हमारे पास नंबर नहीं पूरे, इस वजह से उसका कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। और बाकायदा तौर पर आज मीडिया से ये कहा गया है कि खुदा के लिए अब आप इस मामले को ख़त्म कर दें। अब मीडिया तो ख़त्म कर देगा, अब ये नहीं पता कि हुकूमत ने इसको ख़त्म किया भी है या नहीं, या नंबर पूरे करने की जो कोशिश है वो जारी है। अहम तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं कि आज औरिया मकबूल जान की जो दरख्वास्त ज़मानत है उसके ऊपर समाअत हुई है। एक तो जो औरिया मकबूल जान के 2 टीम मेंबर्स को गिरफ़्तार किया गया था और फिर पहले एक मुकदमे में ज़मानत होती है, फिर दूसरे मुकदमे में गिरफ़्तार कर लिया जाता है और 4 दिन का रिमांड होता है। आज उनको 4 दिन का रिमांड मुकम्मल होने के बाद दोबारा पेश किया गया था, तो मज़ीद उनका 2 दिन का रिमांड मंजूर किया जुडिशल मजिस्ट्रेट ने। परसों उनको दोबारा पेश किया जाएगा और उम्मीद है कि परसों उनको जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया जाएगा और फिर उनकी ज़मानत की दरख्वास्त दायर हो सकेगी। वहीं पे 8 दिन का रिमांड हुआ था और ये मकबूल जान का, और उसके बाद वो जुडिशल हो गए थे। अब उनकी दरख्वास्त ज़मानत पर समाअत हुई है। लाहौर की सेशन अदालत में एडिशनल सेशन जज ने और ये मकबूल जान की ज़मानत की दरख्वास्त पर समाअत की। दरख्वास्त गुजार ने मौक़िफ़ अख्तियार किया कि FIA ने बेबुनियाद जवाज़ बनाकर गिरफ़्तार किया। FIA ने ट्वीट की बुनियाद पर मुकदमा दर्ज किया। मुकदमे के हक़ाइक़ कानून के बरक्स हैं। अदालत और ये मकबूल जान की ज़मानत बाद अज़ गिरफ़्तारी मंजूर करे। अदालत ने FIA को नोटिस जारी करते हुए कल तक के लिए रिकॉर्ड तलब कर लिया है। कल 3 सितंबर को दोबारा समाअत होगी। अब देखना यह है कि 3 सितंबर को फिर अदालत की जानिब से क्या ज़मानत कल मंजूर होती है या नहीं होती। और दूसरी जानिब आज भी हमने अदालत से ये गुजारिश की थी, जो टीम मेंबरान हैं, चूँकि उनके ख़िलाफ़ जो मुकदमा है वो उसकी कोई ग्राउंड ही नहीं है, चूँकि जो मुकदमा उनके ख़िलाफ़ बनाया जा रहा था उसमें वो ज़मानत पर है, 9 सितंबर तक बुरी ज़मानत है। तो हमारी कोशिश है कि अदालत उसमें डिस्चार्ज कर दे, तो हम दोबारा परसों गुजारिश करेंगे कि उनको मुकदमे से डिस्चार्ज कर दिया जाए और फिर उसके बाद आगे जो मामलात हैं वो आगे बढ़ेंगे। सेनेट इजलास में आज आला अदलिया में जजेस की जो तादाद है उससे मुतल्लिक एक बिल है, वो 17 से तादाद बढ़ा के 21 की जा रही है। 23 नहीं हो रही लेकिन 21 की जा रही है। सेनेट का इजलास आज शाम 5 बजे होगा। आला अदलिया में जजेस की तादाद में इजाफे का बिल एजेंडे में शामिल है। सेनेटर अब्दुल कादिर समेत सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद में इजाफे का तरमीमी बिल आज पेश करेंगे। बिल के मतन के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तादाद 21 की जाए। ज़ेर इल्तवा केसेस के बायस सुप्रीम कोर्ट जजेस की तादाद 17 से बढ़ाकर 21 करना ज़रूरी है। सेनेटर अफनान उल्लाह ने सिविल सर्वेंट्स तरमीमी बिल सेनेट में पेश करेंगे। बिल के मतन के मुताबिक दोहरी शहरियत या किसी और मुल्क की शहरियत रखने वाले बतौर सिविल सर्वेंट तकर्रुर नहीं हो सकता। बिल में कहा गया कि सिविल सर्वेंट रियासत से वफादारी का हलफ लेते हैं। दोहरी शहरियत रखने वाला सिविल सर्वेंट्स दूसरे मुल्क से वफादारी रखते हैं, इस वजह से उनको पाकिस्तान के बड़े ओहदों पर नहीं होना चाहिए। और ये बहुत अच्छी बात है, ब्यूरोक्रेसी हो, बाकी इदारे हों, जुडिशरी हो, अगर आपने एक मेंबर ऑफ़ नेशनल असम्बली के लिए या मेंबर ऑफ़ पार्लियामेंट के लिए कदगन लगा दी है कि वो डुअल नेशनल नहीं हो सकता, तो फिर जो आपके चीफ़ सेक्रेटरी बैठे हैं, आपके IG बैठे हैं, आपके बाकी ओहदेदारान हैं, आपके इदारों के सरबराहान हैं, जो रिटायरमेंट के बाद अपनी ज़िंदगी भी बैरून मुल्क हैं, हमारे जजेज़ हैं, बैरून मुल्क तशरीफ़ ले जाते हैं रिटायरमेंट के बाद, उनके बच्चे पहले ही बैरून मुल्क होते हैं और वो सेटल होते हैं। और वो जब आपकी नस्लें, आपकी औलादें बाहर हों तो आप क्यों पाकिस्तान के लिए उसका भला सोचेंगे, क्यों पाकिस्तान के लिए कोई दर्द दिल रखेंगे, जब आपको पता है कि आपका मुस्तकबिल पाकिस्तान नहीं है, आपका मुस्तकबिल लंदन है, अमेरिका है या कोई और मुल्क है। यही वजह है कि अब ये बिल और ये खुशाइंद बिल है और इसको ज़रूर होना चाहिए। लेकिन अब असल बात है, सुप्रीम कोर्ट जजेस नंबर एक्ट 1997 में तरमीम करते हुए जो तादाद 17 है उसको 4 मज़ीद जजेस को बढ़ाया जा रहा है, 21 की जा रही है। मैंने आपको बताया था कि बाद साफ़ियों की जानिब से इस बात का ज़िक्र किया गया था कि जो केस है मखसूस नशिस्तों का, उसमें नंबर्स अगर जजेस की तादाद ज़्यादा होगी तो और साथ रिव्यू एक्ट में तरमीम की जाएगी और नज़रसानी में
پہلے سے زیادہ ججز ہوں گے، اس وجہ سے مزید ججز کو شامل کیا جا رہا ہے نظر ثانی میں۔ میرے خیال میں دوسری جانب منصور علی شاہ صاحب اور باقی جو معزز ججز ہیں ان کی جو مصروفیت ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے مجھے نہیں لگتا کہ ستمبر کے اینڈ یا اکتوبر کے سٹارٹ میں یا اکتوبر تک یہ مخصوص نشستوں کا تفصیلی فیصلہ ہے۔ ہو سکتا ہے یہ لیٹ ہو، اور یہ لیٹ تفصیلی فیصلہ جاری ہو، جس کی وجہ سے اگر کوئی ایسی قانون سازی ہوتی بھی ہے تو عام کیسوں میں تو فائدہ ہوگا کہ ججز کی تعداد زیادہ ہوگی تو اتنا تیزی سے کیسز آگے بڑھیں گے، لیکن جو حکومتی مطمع نظر ہے وہ مجھے نہیں لگتا کہ کسی صورت بھی پورا ہوگا یا اس طرح کا جو کوئی معاملہ ہے وہ سامنے آئے گا۔ دوسری طرف رانا ثناءاللہ کی جانب سے اہم گفتگو کی گئی ہے چیف جسٹس قاضی فیصل صاحب سے متعلق اور موجودہ حالات سے متعلق۔ شہباز شریف کے سیاسی مشیر رانا ثناءاللہ نے دعویٰ کیا ہے کہ چیف جسٹس قاضی فیصل صاحب نے کہا ہے کہ وہ کوئی ایکسٹینشن نہیں لیں گے۔ کہتے ہیں جی چیف جسٹس نے ایکسٹینشن نہ لینے کی بات وزیر قانون اور اٹارنی جنرل سے کی۔ قاضی فیاض عیسیٰ صاحب بڑے معزز چیف جسٹس ہیں۔ انہوں نے مزید بتایا کہ ہمارے پاس چیف جسٹس کی ایکسٹینشن کے لیے آئینی ترمیم کے نمبرز پورے نہیں ہیں۔ اب یہ حکومت اپنا موقف دے رہی ہے کہ قاضی صاحب نے تو کہا ہے کہ وہ ایکسٹینشن نہیں لینا چاہتے اور ہمارے پاس نمبر پورے نہیں ہیں۔ نمبرز پورے ہوتے تو ترمیم کرنی چاہیے تھی۔ آئینی ترمیم پارلیمنٹ کا استحقاق ہے، پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں آئینی ترمیم نہیں ہو سکتی۔ آئینی ترمیم جب ہوگی تو وہ دونوں ایوانوں سے الگ الگ ہوگی۔ رانا ثناءاللہ نے کہا کہ جو چیف جسٹس قاضی فیصل صاحب نے کہا کہ اگر آپ ججز کی تعداد بڑھانا، ججز کی جو عمر ہے وہ آپ بڑھانا چاہتے ہیں تو چونکہ یہ تمام ججز کا اس کو فائدہ ہوگا، یہ تمام ججز کے لیے ہے، تو اس میں مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ اگر 65 سے آپ 67 یا 68 کرتے ہیں اس میں مجھے اعتراض نہیں ہے، لیکن اگر آپ صرف مجھے ایکسٹینشن دیں، فرد واحد کو ایکسٹینشن دیں تو پھر یہ مجھے قابل قبول نہیں ہے۔ اگر آپ تمام ججز کی عمر کی حد بڑھانا چاہتے ہیں تو پھر ٹھیک ہے، پھر مجھے بھی قبول ہے۔ یہ رانا ثناءاللہ کی جانب سے کہا گیا کہ معزز چیف جسٹس قاضی فیصل صاحب نے پیغام دیا وزیر قانون اور اٹارنی جنرل آف پاکستان سے ملاقات میں۔ رانا ثناءاللہ نے کہا کہ مولانا فضل الرحمان کے ساتھ ہمارے بڑے اچھے تعلقات ہیں، ان کے ساتھ احترام کا رشتہ ہے، ان کے ساتھ سلام دعا ہوتی رہنی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ دہشت گردی کے حوالے سے بات کرتے ہوئے محسن نقوی کے ایک SHO کی مار کے بیان کو سلپ آف ٹنگ قرار دیا۔ سیاسی مشیر نے بتایا کہ ادارے کی جانب سے فیض حمید سے متعلق بڑی وضاحت سے آگاہ کیا گیا ہے۔ فیض حمید اپنی مرضی کا آرمی چیف لگوانے کے لیے PTI کو استعمال کرنے کا الزام لگتا رہا ہے۔ اگر یہ الزام ہے تو پھر فیض حمید اکیلے یہ نہیں کر سکتے، عمران خان ساتھ ہوں گے۔ ہو سکتا ہے فیض حمید اور عمران خان میں رابطوں کے واٹس ایپ میسیجز ہوں۔ ساتھ انہوں نے انکشاف کیا کہ فیض حمید کا مسلم لیگ نون کے بہت سے رہنماؤں سے اچھا تعلق رہا ہے۔ فیض حمید نے آرمی کے ڈسپلن کی خلاف ورزی کی، انہیں اس بات کا اندازہ تھا۔ مزید کہا کہ سابق آرمی چیف قمر باجوہ نے ہمارے سامنے ایکسٹینشن سے متعلق بات نہیں کی۔ شہباز شریف نے کبھی نہیں کہا کہ قمر باجوہ نے آ کر ایکسٹینشن کا کہا ہو۔ رانا ثناءاللہ کے مطابق نواز شریف سے قمر باجوہ کے سسر کی ملاقات نہیں ہوئی۔ ساتھ ان کی جانب سے یہ واضح طور پر کہہ دیا گیا ہے، 3 باتیں کی رانا ثناءاللہ نے، اور یہ آج کے دن ہی یہ 2 بڑی پیش رفت سامنے آئی ہیں۔ رانا ثناءاللہ کہتے ہیں کہ چیف جسٹس آف پاکستان ایکسٹینشن نہیں لینا چاہتے۔ ہاں، چیف جسٹس آف پاکستان اگر آپ ججز کی عمر کی جو حد ہے وہ بڑھانا چاہتے ہیں، لمٹ جو ایج لمٹ ہے وہ بڑھانا چاہتے ہیں، اور اس میں پھر چیف جسٹس صاحب کو اعتراض نہیں ہے۔ اور تیسری بات انہوں نے کہا کہ آئینی ترمیم تو تب ہوتی جب ہمارے پاس نمبر پورے ہوتے، جب ہمارے پاس نمبر ہی پورے نہیں ہیں تو ہم نے آئینی ترمیم نہیں کر سکتے۔ اور انہوں نے واضح طور پر یہ بات کی، انہوں نے کہا کہ آئینی ترمیم کے لیے چونکہ ہمارے پاس نمبر نہیں ہیں اس وجہ سے ہم اس کو نہیں کر سکتے۔ ساتھ ہی اعظم نذیر تارڑ کی جانب سے جو وزیر قانون ہیں، سینئر ایڈوکیٹ ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے اور وزیر قانون ہیں، ان کی جانب سے وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے کہا ہے کہ چیف جسٹس پاکستان قاضی فیاض عیسیٰ صاحب خود کسی توسیع کے خواہش مند نہیں ہیں، واضح طور پر کہ قاضی فیاض عیسیٰ صاحب کسی توسیع کے خواہش مند نہیں ہیں۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے اعظم نذیر تارڑ صاحب کا کہنا تھا کہ چیف جسٹس سے میری اور اٹارنی جنرل کی ملاقات ہوئی۔ چیف جسٹس نے واضح طور پر کہا کہ انہیں توسیع میں دلچسپی نہیں ہے، اس قسم کی باتیں نہیں ہونی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ چیف جسٹس ایک معزز شخص ہیں، ان کے بارے میں بار بار کہنا کہ وہ توسیع لے رہے ہیں یہ درست نہیں ہے۔ میری میڈیا کے دوستوں سے گزارش ہے کہ آپ کسی اور موضوع پر بات کر لیں۔ اعظم نذیر تارڑ کا کہنا تھا کہ چیف جسٹس کی توسیع کی بات اب چھوڑ دینی چاہیے۔ 2/3 اکثریت کی بات تو تب ہو جب توسیع لینا ہو، جب ہمارے پاس 2/3 اکثریت نہیں ہے تو ہم ان کو توسیع دینے یا نہ دینے کی بات ہی سوال ہی نہیں پیدا ہوتا، اس کی جو تفصیل ہے وہ نہیں ہو سکتی۔ اور جو ہے وہ ہر صورت ان کا کہنا تھا کہ جب
ہم آئینی ترمیم نہیں کر سکتے، ہمارے پاس 2/3 میجورٹی نہیں ہے، تو پھر اس کے بعد آپ چیف جسٹس کے ایکسٹینشن کے سوال کو چھوڑ دیں، میڈیا اب کوئی اور موضوع اٹھا لے، میڈیا اب اس موضوع کو چھوڑ دے، کہتے ہیں کہ میری اور اٹارنی جنرل آف پاکستان کی ملاقات ہوئی باقاعدہ چیف جسٹس آف پاکستان سے، اور چیف جسٹس آف پاکستان خواہش مند نہیں ہیں، اور چونکہ وہ خواہش مند نہیں ہیں، رانا ثناءاللہ نے ایک بات آگے کی کہ ہاں اگر ججز کی تعداد عمر کی حد بڑھا دی جائے تو پھر ٹھیک ہے۔ اعظم وزیر طاہر صاحب نے یہ بات نہیں کی، انہوں نے صرف اتنا کہا کہ ہماری ملاقات ہوئی ہے، وہ خواہش مند نہیں ہے، انہوں نے کوئی دلچسپی نہیں ہے ان کو، اور ہمارے پاس آئینی ترمیم بھی نہیں ہے، جب آئینی ترمیم نہیں ہے تو جو توسیع کی باتیں نہیں کرنی چاہیے۔ اب آج سینٹ میں اہم جو قانون ہے ججز کی تعداد سے متعلق، یہ بہت اہم ہوگا، وہ پیش کیا جا رہا ہے، اور اس کے ساتھ میں آپ کو بتا دوں ایک پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون لائے تھے، اور اب وہ خود اپنے ان کو پریشانی کا سبب بنا جب نظر ثانی دائر نہ ہوئی اور 2-1 سے مسترد ہو گئی۔ تو اسی وجہ سے یہ جو قوانین بنا لیں، جب آپ قانون بناتے ہیں کچھ خاص دنوں کے لیے تو وہ پھر خاص دنوں کے لیے نہیں ہوتا، وہ پھر جب تک آگے آپ کے پاس کوئی میجورٹی نہ آئے آپ تب تک اس قانون کو تبدیل بھی نہیں کر سکتے۔ تو یہ چیزیں مزید ان کے گلے پڑیں گی اور ان کے لیے مزید پریشانی کا سبب بنے گی۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔